یہ جو ہے سورت الکافرون، یہ گویا کہ ایک اعلان ہوتا ہے آخری کسی نبی کی طرف سے، کہ جبکہ وہ اپنی دعوت پیش کر چکا ہو، اتمام حجت کر چکا ہو، ہر طرح سے بات واضح ہو چکی ہو اور قوم اس کی نہ مان رہی ہو، تو پھر وہ اعلان برات کرتا ہے، اب میرا تم سے کوئی تعلق نہیں. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، کہہ دیجئے اے نبی، اے کافروں. یہ انداز کبھی بھی دائیانہ نہیں ہوتا، دائی کا انداز ہوتا ہے یا ایھا الناس، اے لوگوں، اے خدا کے بندو. یا ایھا الکافر، یہ ہے گویا کہ اعلان برات اس وقت جبکہ اب وہ سیپریشن ہو رہی ہے. آپ دیکھیں گے لکم دینکم ولی دین، ٹھیک ہے تم نے جو تھا اپنے لیے چن لیا، اب تمہیں مبارک ہو، میرا دین وہ ہے جس پر میں قائم ہوں. تو گویا کہ اب تمہارے درمیان ڈائلاگ بھی ختم ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، میں ہرگز پوجنے والا نہیں اس کو جنہیں تم پوجتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، نہ تم پوجنے والے اس کو جسے میں پوجتا ہوں. اس میں نفی ہو رہی ہے، وہ کہتے تھے ہم تو اللہ کو بھی پوجتے ہیں، ہاں اس کے ساتھ کچھ اور چیزوں کو بھی پوجتے ہیں، لیکن اللہ کا پوجنا اگر کسی شرک کے ساتھ ہے تو وہ نفی ہے اس کی بالکل. ولا انتم عابدون ما اعبد، کوئی تمہارے اپنا تصور کا اللہ ہوگا کوئی خدا جو تم نے بنا رکھا جسے پوج رہے ہو، میں جسے پوج رہا ہوں اسے تم نہیں پوج رہے. ولا انا عابد ما عبدتم، نہ ہی میں ہمیشہ آئندہ بھی کبھی بھی پوجنے والا ہوں اس کا جسے کہ جس کی بندگی تم کر رہے ہو. ولا انتم عابدون ما عبد، نہ تم پوجنے والے ہو اس کی جس کو میں پوج رہا ہوں. لکم دینکم ولی دین، اب میرے اور تمہارے راستے علیحدہ ہو گئے، تمہارے لیے تمہارا دین، جو طریقہ تم نے اختیار کیا ٹھیک ہے تمہیں مبارک ہو، میرے لیے میرا دین ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.